बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। ये वाला व्लॉग हमने ईद से 2 दिन पहले रिकॉर्ड किया था जब रियाद में बारिश हो रही थी, लेकिन अब हम इसको पोस्ट कर रहे हैं और इसमें है बारिश के कुछ मनाजिर और उसके साथ जो अफ्तार हमने किया एक कैफे में उसका भी हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए रियाद की बारिश, आसमान बादलों से भरा हुआ है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा सय्यिबन नाफिया, यानी ऐ अल्लाह तो इस बारिश को हमारे लिए नफा बख्श बना। ये बारिश की आवाज और ये दुआ है जो हमें सिखाई गई है ताकि हम ये दुआ करें और इस बारिश में हमारे लिए नफा हो। और अमूमन बारिश नफा लेकर आती है, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि बारिश इतनी शदीद हो जाती है कि उसकी वजह से पानी और सैलाब और ये सारी मुश्किलें आ जाती हैं। और ख़ासतौर पर यहाँ पर रियाद चूँकि इसमें नशेब भी है और ऊंची जगह भी हैं, तो कई बार ऐसा होता है कि जब बहुत शदीद बारिश होती है तो यहाँ पर पानी बहुत इकट्ठा हो जाता है और उसमें इस बात का खदशा होता है कि यहाँ पर सैलाब आ जाए या अल्लाह ना करे गाड़ियाँ जो हैं वो ज़ेरे आब आ जाए और पानी में जो उनके डूबने के खदशात होते हैं। तो इसलिए जब भी बारिश होती है तो जो सिविल सर्विसेज हैं उनकी तरफ, सिविल डिफेंस की तरफ से वार्निंग्स आ जाती हैं और सबको मैसेज आता है। हम अभी पाकिस्तान में थे जब हमें ये मैसेज आना शुरू हुआ कि अगले हफ्ते में बारिशों की फोरकास्ट है, इसलिए आप एहतियात से काम लें और उसके साथ जो हिदायत है वो भी कर दी जाती हैं ताकि जो लोग ड्राइव कर रहे हैं उनको भी प्रॉब्लम ना हो। और यहाँ पर चूंकि ये हिदायत जो है वो ऑथेंटिक भी होती है, वो तो खैर पाकिस्तान में भी ऐसा ही होता है, लेकिन यहाँ लोग उनको प्रॉपरली फॉलो करते हैं ताकि वो खुद भी सेफ रह सकें और जो बाकी लोगों को भी वो सेफ रख सकें। तो अपनी हिफाजत ये अल्लाह की तरफ से भी हमारे ऊपर फर्ज है, ये हमें ज़रूर करनी चाहिए। और ये सोचना कि नहीं बस ये तो मैसेजेस आते ही रहते हैं तो इनको टेकन फॉर ग्रांटेड लेना किसी तरह से भी अच्छा नहीं है। हम अभी घर से निकले हैं, थोड़ी देर जो है वो हम जाना चाह रहे थे जो है वो मॉल में कुछ अपनी ग्रॉसरीज करने के लिए, तो सोचा कि बारिश आपको साथ साथ दिखाते जाएं। देखिए बारिश की आवाज कितनी खूबसूरत लग रही है। बहुत मजा आया। हम थोड़ा सा ये जो हमारे 3-4 मिनट का रास्ता था हमने बगैर छतरी लिए ये तय किया ताकि हम बारिश जो है उसको प्रॉपरली देख सकें और इससे पूरा लुत्फ उठा सकें। काफी दिनों के बाद, बल्कि काफी महीनों के बाद बारिश हुई है। ये हमने अपनी सारी ग्रॉसरीज की और उसके बाद जो है वो हमारा सामान ऐसा था कि वो हम उसको खुद लेकर नहीं जा सकते थे, तो हमने गाड़ी मंगवाई है और अब हम गाड़ी में रखकर सामान जो है वो ऊपर से चक्कर काट कर उसको घर लेकर आएंगे। और साथ साथ आपको ये जरा कुछ दिलकश मनाजिर जो हैं वो बादलों के और बारिश के वो भी हम आपको दिखा देंगे। हम अपने घर के इर्द गिर्द भी घूम रहे हैं, ज्यादा फासला नहीं है। अगर हम पैदल जाते तो हमें फौरन पहुंच जाना था, लेकिन गाड़ी के लिए फिर हमें ऊपर से घूम के आना पड़ेगा। और इसी बहाने अभी सुबह से बारिश हो रही है, बल्कि कल से हो रही है और अब तो बादल अभी भी काफी घने हैं और उसके साथ हवा भी काफी चल रही है। बहुत अच्छा मौसम हो गया, बिल्कुल जो है वो लाहौर की बारिश जैसा हमें लग रहा है, लेकिन ये रियाद की बारिश है और इसका भी अपना मजा है। अल्लाह का शुक्र है, काफी जो है वो दिलकश मौसम हुआ है। और वो जो किसी शायर ने कहा है ना कि लाहौर के मौसम का सा मौसम नहीं होगा, उसका पहला मिसरा भी हमें याद नहीं आ रहा, लेकिन कुछ इसी तरह का मतलब है उसका भी। तो थोड़ी देर के लिए हमें काम भी जाना पड़ा और वहां से हम वापस आए हैं। अल्लाह का शुक्र है जल्दी फारिग हो गए हम। और अभी भी देखें मौसम ऐसा ही है, बारिश थमी हुई है लेकिन अभी तक बादल है। और उसके बाद हम आए घर, हम तैयार हुए और हम अब जा रहे हैं इफ्तार के लिए। इफ्तार काफी जरा दूर है हमारे घर से, जो नेविगेटर हमें बता रहा है कि हमें तकरीबन 29 से 30 मिनट लगेंगे वहां तक पहुंचने में। और क्योंकि इफ्तार का टाइम बिल्कुल करीब है तो अल्लाह का शुक्र है इसकी वजह से रश नहीं है इस वक्त, सब लोग अपनी अपनी जगह पर पहुंच चुके हैं। हम थोड़े से लेट हैं और हमें ये फिक्र भी हो रही है कि हो सकता है कि हमारा रोजा रास्ते में ही इफ्तार हो जाए। चलिए देखते हैं। सड़कें तो बिल्कुल खाली हैं और हमारी जो रियाज की शरियान है
کنگ فہد روڈ شارع ملک الفہد، یہ بھی ماشاءاللہ یہاں پر بھی رش نہیں ہے، اور سورج غروب ہونے والا اس کا ایک حسین سا منظر بھی ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو دکھا سکیں. بس یہاں پر سعودی عرب میں ماشاءاللہ جو راستے کے آداب ہیں وہ بھی لوگ بہت پراپرلی فالو کرتے ہیں. یہ دیکھیے دور سورج جو ہے وہ افق میں غروب ہو رہا ہے، اور وہ کس طرح سے فالو کرتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ عموماً یہاں پر راستہ نہیں روکا جاتا، کبھی کبھار کوئی ہو جائے تو پھر جو کہتے ہیں کہ ایکسیپشنز تو ہر جگہ پہ ہوتی ہیں، لیکن عموماً راستہ دینے میں یہ لوگ بہت فراخ دل ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر خدا نہ کرے گاڑی لگ جائے، جیسا کہ بہت رش میں اور بہت جب ٹریفک کا ازدحام ہوتا ہے اس وقت یہ صورتحال درپیش آ جاتی ہے، تو گاڑیاں لوگ ہٹاتے نہیں ہیں، وہیں پہ کھڑے رہتے ہیں، اور اس کا یہ ہوتا ہے کہ فوراً جو ہے وہ پہنچ جاتی ہے پولیس یہاں پر، جو ٹریفک پولیس ہے، اور وہ آ کے فوراً تصفیہ کرا دیتی ہے. اور اس میں کوئی جھگڑا نہیں ہے، کوئی ٹنٹا نہیں ہے، کچھ ایسا نہیں ہے کہ کس کا قصور ہے اور کس کا قصور نہیں ہے. اس میں بہت جو سمپل سے لاز ہیں جن کو فالو کیا جاتا ہے، اور ان لاز کے مطابق فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ قصور کس کا ہے، اور جس کا قصور ہوتا ہے اس کو پے کرنا پڑتا ہے. اور عموماً اس لیے یہاں پر چونکہ گاڑیوں کی انشورنس ہوتی ہے، ڈرائیور کی بھی انشورنس ہوتی ہے، اس لیے کسی کو اپنی جیب سے کچھ خاص نہیں دینا پڑتا، تو انشورنس جو ہے وہ اس کا پے کرتی ہے. لیکن اس کے پھر آفٹر افیکٹس تو ہوتے ہیں. بہرحال یہ لگ رہا ہے ہمیں کہ یہ ریاض کا بزنس ڈسٹرکٹ ہے، ایک بہت بڑا بزنس ڈسٹرکٹ ہے ریاض میں، جو بے حد جدید ہے اور بہت جو ہے وہ خوبصورت بھی ہے. ہم نے پہلے ایک بلاگ بنایا تھا تو اس میں ہم نے اس کی کچھ جھلکیاں آپ کو دکھائی تھی. جناب ہم پہنچ گئے اپنی جگہ پہ، اور ہم بالکل ویلنٹائن ہے، اللہ کا شکر ہے روزہ بھی نہیں کھلا. اور اب ہم گاڑی پارک کریں گے اور اس کے بعد ہم جائیں گے جو کیفے ہے، کیفے میں یہاں پر افطار کے لیے. جو ہم آپ کو اندر کا بھی تھوڑا سا ماحول دکھا دیتے ہیں، کافی اچھا ماحول ہے. جی جناب یہ آ گیا ہے، ایپیٹائزرز ہیں، اس میں سلاد ہیں اور کافی ساری چیزیں اور ہیں افطار کے لیے، کھجوروں کے ساتھ، ڈرنکس کے ساتھ اور پانی کے ساتھ. ہم نے روزہ افطار کیا اور پھر ہم نے نماز ادا کی، کھانا کھایا. اس میں ہم نے جو چیزیں چوائس کی اس میں پاستا تھا، اور اس کے ساتھ تھا مشکل یعنی باربیکیو، جس میں مختلف طرح کے باربیکیو سے چکن بھی تھا اور لیمب بھی تھا. چائے ابھی ہم پیئیں گے گھر جا کے، اور سویٹ جو ہے وہ بھی ہم نے پیک کرا لی ہے، اس لیے کہ اب کافی ٹائم ہو گیا تھا، 7:30 بجنے والے ہیں. اس لیے ہم نے یہ سوچا، اور اب اس وقت بالکل کھانے کی گنجائش بھی نہیں تھی، اس لیے سویٹ ہم جو ہے وہ گھر جا کر کھائیں گے. کافی اچھا موسم ہے بارش کے بعد کا. تو جی گاڑی میں بیٹھیں گے اور اب ہمارا واپسی کا سفر ہو جائے گا شروع. اس کے بارش میں سڑکیں جو ہیں تھوڑا تھوڑا پانی بھرا ہوا ہے تو بہت اچھا سا اس کا عکس آ رہا ہے. اور جاتے ہوئے ہم آپ کو ریاض کے کچھ اور خوبصورت سے مناظر دکھا دیں گے. رات کے وقت ریاض بڑا خوبصورت لگتا ہے. نہیں ہمارا تو دل نہیں بھرتا، اور سب سے زیادہ مزہ ہمیں جو آتا ہے وہ یہاں پر گاڑی میں بیٹھ کر ریاض کی سڑکیں دیکھنے کا مزہ ہے. آپ تھکتے بھی نہیں ہیں اور آپ کے بھی پیسے بھی خرچ نہیں ہوتے، اور آپ آرام سے مختلف نظارے دیکھتے رہتے ہیں. یہ رقمے کے لحاظ سے ریاض بہت بڑا ہے، شاید یہ کراچی سے بھی بڑا ہے، شاید کہ یقیناً کراچی سے بھی زیادہ بڑا ہے. اس لیے یہاں جب ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا ہو تو کافی وقت لگتا ہے، لیکن وہ محسوس اس لیے نہیں ہوتا. ایک تو یہ ہم نے کہا کہ یہاں کے مناظر بڑے حسین ہوتے ہیں، بہت خوبصورت، سڑکیں بہت اچھی ہوتی ہیں، اور دوسرا یہ کہ انہوں نے سڑکیں اس طرح سے بنائی ہوئی ہیں کہ کہیں بھی کسی بھی جگہ پہنچنے پر بہت زیادہ وقت نہ لگے. جی بالکل ایسے ہی ہمارے ساتھ بھی ہوا ہے. اور اب چونکہ رمضان ہے تو تراویح تک تو خیر خیریت رہے گی، اس لیے بھی سب لوگ مصروف ہیں، تو اس لیے ہمیں کہیں پر بھی رش نہیں مل رہا. لیکن تراویح کے بعد جو ہے وہ پھر چونکہ اب عید کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں تو کافی ہجوم ہو جائے گا اور کافی رونق ہو جائے گی. اور اس وقت میں تقریباً کافی کچھ سپر مارکیٹس وغیرہ بھی بند ہوتی ہے، تو جو گروسریز ہیں اس کا بھی رش نہیں ہوتا. آپ بھی کیسی
امید ہے آپ کی عید بھی اچھی گزر گئی ہوگی. یہ بلاگ تو عید سے پہلے ہم نے ریکارڈ کیا تھا, اب تو عید پہ گزرے ہوئے بھی کافی دن ہو گئے ہیں. اور یہ دیکھیے دور سے جو رنگ برنگی روشنیاں ہیں, اور ان کو ایک خاص طریقے سے پلان کیا گیا ہے تاکہ رات کو جب سب عمارتیں روشن ہوں تو یہ بہت خوبصورت نظر آئیں, اور یہ واقعی بہت خوبصورت نظر آ رہی ہیں. دن کے وقت بھی اچھی لگتی ہے, لیکن رات کو تو خیر ان کا اپنا ہی ایک حسن ہوتا ہے. اللہ کرے کہ ہمارے ہاں بھی جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ اور یہ سب چیزیں ختم ہو جائیں, اور جو توانائی کا بحران ہے اس میں سے ہم نکل آئیں, تاکہ ہمارا ملک بھی ایسے ہی روشن اور ایسے ہی خوبصورت ہو. جی یہ دیکھیے ایک اور خوبصورت منظر جو نظر آ رہا تھا. یہی عمارتیں ہیں جو ہم آپ کو کئی بار آپ نے دیکھی ہوں گی پہلے بھی ہماری ویڈیوز میں. تو جناب ہم گھر پہنچ گئے ہیں, اور اب ہم نے یہ نکالی ہے اپنی سویٹ, اور اب ہم اس سے کریں گے پورا انصاف. تو یہ ہمارا آج کا ولاگ تھا, امید ہے آپ کو اچھا لگے گا. پھر آپ سے ملاقات ہوگی. فی امان اللہ.